ہے کہ اساں نے والد صاحب نے جگہ اساں نے 91 دی تھی، انہوں نے 2012 اور 2014 میں لی ہے۔ یہ ہمارے مکان 2008 میں بنے ہوئے ہیں، میٹر بھی لگے ہوئے ہیں، سب کچھ تیار تھے اور کرایہ بھی رہ رہے تھے۔ اس کے بعد انہوں نے اسٹے، میرے بھائی نے ادھر اپنی جگہ پہ کھدائی کی ہے تو انہوں نے اسٹے لے لیا تھا، اسٹے لیا ہے تو ہمارا مقدمہ عدالت میں چل رہا ہے۔ انہوں نے اسٹے جب لیا ہے تو اسٹے میں نے کیا عدالت سے، اس کا کاپی میرے پاس موجود ہے۔ محمد نواز، لیاقت، یہ بندے کالو خان، ان آدمیوں نے میرے ساتھ کیس کیا تھا تو کیس جو ہے میں نے ادھر سے لے لیا ہے۔ میرا ان سے کوئی رشتہ نہیں ہے، نہ کوئی میں نے ان سے زیادتی کی ہے، یہ میرے ساتھ زیادتی بھی کریں، یہ پیسے والے لوگ ہیں، یہ دبئی میں ہوتے ہیں، یہ بہت اثر رسوخ رکھتے ہیں اور پیسہ دیتے ہیں سب آدمیوں کو۔ میں غریب آدمی ہوں، میرا اللہ کے سواب پیسہ چلاتے ہیں تھانوں میں، کچہریوں میں، یہ میرے پاس موجود ہے، میں نے بھی یہ لی ہوئی ہے، یہ میں کیس جیتا ہوں، کیس جیتا ہے، پھر میں نے عدالت سے بھی قانونی طور پہ میرا جو کچھ بھی ہے، میں غیر قانونی کام نہیں کرتا۔